الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, مجھے امید ہے کہ آپ سب اللہ تعالیٰ کی رحمت سے خیریت سے ہوں گے. تو کرتے ہیں ویڈیو کا آغاز. تو دوستوں, اس ویڈیو میں ہم یہ دیکھنے والے ہیں اور کہ کوکنگ رینج اور ہوبیو, یہ جو آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں, کون کون سی نئی ورائٹی ہے اور اس کا کیا فنکشن ہے اور کتنے میں سیل ہو رہے ہیں آپ دیکھ ہی رہے ہیں. تو ابھی ہمارے ایک نعمان بھائی ہیں, تو ان سے پوچھیں گے کہ آپ کے پاس کون کون سی ورائٹی ہے اور کیا کیا فنکشن ہے کوکنگ رینج کے اور ہوب کے. چلے جی, نعمان بھائی سے پوچھتے ہیں. جی, دکان کے اندر ہم آ چکے ہیں. السلام علیکم نعمان بھائی, کیسے ہیں؟ اچھا نعمان بھائی, ہمیں بتائیں کہ آپ کے پاس کون کون سے ہوب ہیں. یہ جو پڑے ہوئے ہیں آپ کے پاس, یہ کیا پڑے ہوئے ہیں؟ یہ ہمارے پاس کوکنگ رینج پڑی ہے. کوکنگ رینج, جی ٹھیک. اور یہ والا ہوڈ بنے ہوئے ہیں. جی جی ٹھیک ہے, اچھی کوالٹی کے ہوڈ ہیں. جی جی, یہ ورائٹی ہے. جی, یہ ہوب ہوتی ہے جو شلف کے اندر فٹ ہوتی ہے. جی صحیح ہے, یہ اسٹیل میں ہے. اوپر یہ والا شیشے میں ہے. کوالٹی شیشے میں. اس میں آگے پھر ایک یہ نیا ماڈل آیا ہے ہینڈ سینسر کے اوپر. اس میں ہینڈ سینسر آتا ہے کچن ہوڈ میں. جی صحیح. آگے ایک یہ ٹچ میں آ جائے گا. جی جی. آگے پھر یہ ٹچ میں آ جائے گا. اس میں پھر یہ مینول اچھی کوالٹی میں آ جائے گا. جی جی. اور یہ پھر نارمل میں آ جائے گا کوالٹی. یہ والا, ہاں جی, یہ نارمل. اچھا بھائی, یہ کوئی کمپنی کے ہوتے ہیں کہ یہ نارمل ہی کے ہوتے ہیں؟ نہیں نہیں, یہ چائنا کی پروڈکٹ ہوتی ہے. نام جو مرضی لگا لیں, آپ کی مرضی ہے, جو مرضی آپ لگا سکتے ہیں. لیکن یہ کہ کوالٹی, اس میں کاپر موٹر ہونی چاہیے, اچھی کوالٹی کی چیز ہے, بہترین, اور سکنگ پاور اچھی ہونی چاہیے. جی صحیح ہے. اچھا بھائی, اس کے بارے میں کچھ بتائیں. اور یہ والا کوکنگ رینج ہے. جی جی. یہ 27 کا سائز ہے. یہ ون ڈور ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں بیکنگ اوون بھی اوون ہوتا ہے. ایک اس میں گرم بھی کر سکتے ہیں اور کھانا بنا بھی سکتے ہیں. یہ آپشن ہوتی ہے اس کے اندر, یہ بیکنگ والی. جی یہ آپشن ہے مکمل ساری اس کے اندر. اس میں ایک بیکنگ مشین لگی ہوتی ہے, شرم تھرمو سیٹ لگا ہوتا ہے, اور یہ ایک گرل والا فنکشن ہوتا ہے. اس میں گرم بھی کر سکتے ہیں اور کھانا بنا بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کی 2 ایئر کی وارنٹی بھی ہوتی ہے. ہاں جی, یہ ٹوٹل اسٹیل اینڈ اسٹیل ہے, اچھی کوالٹی کا برنل ہے, 0 نمبر جالی لگی ہوئی ہے, اور فل اسٹیل کا, اچھی کوالٹی کا. اوپر یہ شیشہ ٹاپ ہوتی ہے. جی, اور ریٹ بھی بہت مناسب ہے, ریٹ کچھ زیادہ نہیں ہے اس کا. اچھا, کتنے کی پرائز رہا؟ یہ تقریباً 13,500 روپے کا یہ والا 27 کا شیشہ ٹاپ میں مل جائے گا آپ کو, نیشنل کمپنی کا. صحیح ہے. اگر اس سے بہتر آپ کو چیز چاہیے ہوگی, پھر کینورڈ میں بھی ہے, اٹالین میں بھی ہے, اور یہ گلیم کمپنی کا بھی پڑا ہوا ہے اس کے اندر. اچھا, اس کی پرائز ویسے ہی ہو رہا ہے؟ اس کی پرائز ویسے ہو. ہاں جی, یہ ڈفرینٹ پرائز ہے, دونوں کی ڈفرینٹ پرائز ہے. اور یہ والا جو ہے نا, سائز چھوٹا ہے نا, یہ سائز بڑا ہے. یہ فائبر نل میں شیشہ ٹاپ ہے. یہ 17,500 روپے کی رینج ہے, ڈبل ڈور میں. صحیح ہے. اس میں دو اوون ہوتے ہیں. جی جی. ایک یہ والا گرم کرنے والا حصہ ہوتا ہے, اور یہ والا ایک کھانا بنانے والا حصہ ہوتا ہے. بنانے والا. جی ٹھیک. ہاں جی, اس میں آپ بیکنگ کر سکتے ہیں, اس میں کھانا وغیرہ گرم کر سکتے ہیں یہاں پر. جی صحیح. ہاں جی, اس کی بھی 2 ایئر کی وارنٹی ہوتی ہے. زبردست چیز ہے اور بہترین اس کی کوالٹی ہے. A+ کا برنر لگا, اوریجنل امپورٹڈ برنر لگا ہوا ہے اس کو. جی صحیح ہو. یہ والا برنر ہے, بہت زبردست برنر. جی جی, یہ کاپی نہیں بنی ہوئی, یہ اوریجنل امپورٹڈ برنر, اٹالین برنر ہوتا ہے. اٹالین. ہاں جی, اٹالین کا. بہت زبردست چیز ہے یہ. جی صحیح ہے. ہاں جی, اس کی بھی 2 ایئر کی وارنٹی ہے. ایک اس کے علاوہ پھر ہمارے پاس روم کولر بھی ہوتے ہیں. جی جی, یہ روم کولر ہے, بہت مناسب بجلی خرچ کرتے ہیں. اچھا, یعنی کہ انرجی سیور اس کو سمجھ لیں آپ. اچھا, کوئی بل زیادہ نہیں آتا اس کا؟ بل نہیں زیادہ آتا ہے. جی جی. ان کے سائڈوں پہ نا گلا وہ لگا ہوتا ہے, اس کا نام کیا ہے, ان کی سائڈوں پہ لگے امپورٹڈ پیڈ لگا ہوتا ہے. جی جی, ان کی کولنگ بہت زیادہ ہوتی ہے, اور یہ ٹوٹل ABS پلاسٹک کا بنا ہوتا ہے. ABS پلاسٹک. ہاں جی, ABS پلاسٹک ہے. موٹر. اچھا بھائی, اس کی جو ہوا کا فلو زیادہ ہے نا. ہاں جی, اس کا تقریباً کوئی 20 فٹ اس کا فلور ہے. جی صحیح ہے. ہاں جی, انرجی سیور ہے, بہت زبردست چیز ہے, اور 220 پہ چلنے والی چیز ہے. اچھا بھائی, کتنے کا دے رہے ہیں یہ؟ یہ تقریباً 15,500 روپے کا کولر ہے, فل سائز کا, لارج سائز ہے, 24 کا سائز ہوتا ہے. یہ آف ہو گیا. اب یہ والا بٹن ہے آن کا اس کا, اور یہ اس کے لیمپ ہوتے ہیں نیچے, LED لائٹ ہوتے ہیں جو ہانڈی کے اوپر مسلسل پڑتے ہیں. جی جی ٹھیک ہے. اور یہ اس کا سنگل فین ہے, یہ دیکھیں نا, فین نظر آ رہا ہے آپ کو سنگل. ٹھیک ہے, اس کی اسپیڈ کم ہوگی, اب یہ والی اسپیڈ ڈبل ہو جائے گی. جی جی, آپ نے جب کوکنگ کرنی ہے اس کو پہلے یوز کرنا ہے, پہلے اس کو چلانا ہے, پھر آپ نے چولہے کو آن کرنا ہے. جی جی. اور یہ والا جو نیچے سے ہوتا ہے نا, یہ نیچے سے میٹ اسٹیل ہوتا ہے. جی جی, یہ میٹ اسٹیل کا فنکشن یہ ہوتا ہے, جب یہ آگ جلتی ہے نا, جو سلور ہوتا ہے نا نیچے سے, وہ پیلا پڑ جاتا ہے. یہ پیلا نہیں پڑے گا. پیلا نہیں پڑے گا. پیلا نہیں پڑے گا. ہاں جی, صفائی کا طریقہ کار آسان ہوگا. ایک نیچے اس کے آئل پاکٹ لگے گی, چھوٹی سی آئل پاکٹ ہوگی, وہ ہم آپ کو ساتھ ہی دیں گے. جی جی ٹھیک ہے. جب کتنا بھی آئل صاف کرے گا, اس کے اندر آئے گا. جی صحیح. اس کو اتارے, دھو کے جسٹ اوپر لگا دے, ادھر آپ نے صفائی کے لیے کپڑا لگا دینا, کلیئر ہو جائے گا. ہاں جی, یہ صفائی کا طریقہ کار بہت آسان ہے. اوپر بھی یہ میٹ اسٹیل ہوتا ہے, بہترین کوالٹی اس کے, پیور کاپر کے. 1 ایئر کی اس کی بھی وارنٹی ہوتی ہے. جی صحیح ہے. ہاں جی, ایک یہ ماڈل آ جائے گا, آگے پھر اس میں یہ سارے ماڈل آ جائیں گے, ٹچ میں بھی آ جائیں گے, پھر آگے یہ ہینڈ سینسر میں آ جائیں گے. ہینڈ سینسر میں مختلف کوالٹی ہے, وہ نیچے سے سلور ہے, اور وہ چاپر فلٹر ہے, آگے پھر وہ ڈیزائن والا ہے, اس میں ماڈل آ جائیں گے. اچھا بھائی صحیح ہے. اس کے بارے میں تھوڑا سا بھائی بتا دیں. اب یہ ہے اسٹیل اینڈ اسٹیل چولہا. جی جی, یہ بھی ہوب ہوتی ہے. اس کو نا جب آپ نے یوز کرنا ہے میرے بھائی,
एक तो नीचे इसके अंदर नीचे सेल डलेगा जी जी, यहाँ पे एक सेल डलता है जी सही ठीक है। तो शिबा का अच्छी क्वालिटी के सेल डाले जी जी, और इसको ऑन करने का तरीका कर ये होगा, इसको ऐसे पुश करेंगे ऑटोमेटिक इसको स्पार्क देगी जी जी। अब आपने गैस खोली, चूल्हा आपका ऑन हो जाएगा जी सही है। इधर जब जाएंगे इसके तीन फ्लेम होंगे जी जी, जब इधर जाएंगे ये सिंगल हो जाएगा जी ठीक है ठीक है। यानी कि दम वगैरह के लिए ना हल्की आंच की जरूरत होती है, फिर ये छोटा बर्नर चलेगा जी सही है। ये तीन बर्नर है बेसिकली, और ये नॉन मैग्नेट स्टील होता है जी जी। इसकी भी 1 ईयर की वारंटी होती है फॉर लीकेज की जी सही है। एक ये मॉडल आ जाएगा, इसमें फिर ये सारे मॉडल आ जाएगा, मॉडल इसके अलावा भी काफी है हमारे पास जी जी सही है। आगे फिर ये शीशे की क्वालिटी आ जाएगी जी सही है। कोई भी चीज जो है ना होगी, ये शीशा है टेम्पर प्योर जी सही है। ये देखें, ये वाला शीशा है मैजिक शेफ का जी, ठीक जी। है अच्छी क्वालिटी की चीज है, ये भी टेम्पर होता है, ये टूटता नहीं, बुलेट प्रूफ शीशा होता है, ग्लास 100% ये टेम्पर। अच्छा। ये टूट नहीं रहा, टूट नहीं रहा ये, हाँ जी ये प्योर टेम्पर शीशा है। और कोई भी चीज, इसमें एक खासियत ये बात है इस बर्नल की जी जी, ये बर्नल होता है अच्छी क्वालिटी का सही है। कोई भी चीज ड्रेन होती है आपको पता है अक्सर इसके अंदर ही जाती, अंदर है, जाती है, लेकिन इसके अंदर कुछ भी नहीं जाएगा, कुछ भी नहीं जाएगा। ये बंद बर्नल होते हैं, बंद फिटिंग होते हैं, जस्ट आपने यहाँ से उठाना है, उठा के नीचे से साफ करके फिर जस्ट इसके ऊपर लगा देना जी सही है। ये भी ऑटोमेटिक है, ऑटो फंक्शन है इसका भी, बहुत जबरदस्त चीज है, अच्छी क्वालिटी की, 1 ईयर की वारंटी होगी फॉर लीकेज की, शीशे की वारंटी गारंटी वारंटी नहीं होती इनकी जी सही है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छा। अच्छा भाई कितनी इसकी क्या प्राइस है? तकरीबन 7,500 रुपए का अच्छी क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी का। और नीचे वाला, और ये नीचे वाला जो है स्टील का, ये वाला 8,000 रुपए का पीस है स्टील में जी जी। ये 8,000 रुपए का इस मॉडल में, अगर इस मॉडल में करेंगे तो 7,500 रुपए का मिलेगा, 7,500 इसी मॉडल जी जी सही है। हाँ जी, क्योंकि ये दो मॉडल होते हैं, दो फंक्शन होते हैं जी सही है। हाँ जी, इसमें भी ये सारे मॉडल है, शीशे में ऊपर लगे हुए हैं, स्टील में ये नीचे लगे हुए जी सही है। छोटे जी जी गीजर आते हैं ये वॉशरूम वगैरह में लगने के लिए, हाँ जी जी, सिंगल बाथ को यूज करते हैं, सिंगल बाथ चलाते हैं जी जी। जस्ट एक वक्त में एक ही टूटी चलाएगा जी, ठीक है, कनेक्शन आप जितने मर्जी कर लें, इसे कोई टेंशन। ये भी चाइना की प्रोडक्ट है, अच्छी क्वालिटी की, 1 ईयर की इसकी भी वारंटी है। वारंटी है भाई, कितने का दे रहे हैं? ये वाला जो गीजर है 11,500 रुपए का 8 लीटर वाला मिलेगा, 8 लीटर वाला हाँ जी जी। तो नाज़रीन ये भाई का विजिटिंग कार्ड भी आ गया, एड्रेस नंबर सब कुछ लिखा हुआ है, अगर किसी ने भी इनसे कुछ भी बाय करना हो तो वो इनसे कर सकता है। मार्केट से अल्हम्दुलिल्लाह इनके रेट भी मुनासिब हैं और चीज़ें भी आपके सामने अच्छी क्वालिटी की हैं। तो जी नाज़रीन ये इनका विजिटिंग हेल्पफुल होगी। तो नाज़रीन ये थी आज की हमारी वीडियो, अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाला बटन ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी हर नए से नए आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनों में रहें, खुश रहें, अल्लाह हाफिज़।